بسم اللہ الرحمن الرحیم. دروس البلاغہ کا سبق ہے. علم المعانی هو علم يعرف به احوال اللفظ العربی التي بها يطابق مقتضى الحال فتختلف صور الكلام لاختلاف الاحوال. مثال ذلك قوله تعالى وانا لا ندري اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا. فان ما قبل ام صورة من الكلام تخالف صورة ما بعدها لأن الأولى فيها فعل الإرادة مبني للمجهول والثانية فيها فعل الإرادة مبني للمعلوم والحال الداعي لذلك نسبة الخير إليه سبحانه في الثانية ومنع نسبة الشر إليه في الأولى. وينحصر الكلام على هذا العلم في ثمانية أبواب وخاتمة. ترجمہ دیکھ لیجئے. علم المعانی علم معانی ہوا علم یہ وہ علم ہے یعرف بہی جس کے ذریعے سے پہچانا جاتا ہے احوال اللفظ العربی التی عربی الفاظ کے ان احوال کو بہا یطابق مقتضی الحالی جس کے ذریعے سے اس کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے. فتختلف پس مختلف ہوں گی صور الکلام کلام کی صورتیں لاختلاف الاحوال احوال کے اختلاف کی وجہ سے. مثال ذلک قوله تعالی اس کی مثال اللہ تعالی کا یہ قول ہے وَأَنَّا لَا نَدْرِي اور ہم نہیں جانتے اَشَرٌ اُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ کہ کیا زمین والوں کے ساتھ کسی شر کا ارادہ کیا گیا ام اراد بہم ربہم رشدا یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا. فانما قبل ام پس ام سے قبل والا صورۃ من الکلام کلام کی ایک صورت ہے تخالف صورۃ ما بعدہا جو کہ اس کے ما بعد کی صورت سے مختلف ہے. لان الاول فیہا کیونکہ ان میں سے جو پہلا ہے فعل الارادۃ مبنی للمجہول اس میں فعل ارادہ مبنی للمجہول ہے فعل ارادہ مبنی للمجہول ہے. والثانیہ اور دوسرے میں دوسرا فیہا فعل الارادۃ اس میں فعل ارادہ مبنی للمعلوم مبنی للمعلوم ہے. والحال الداعی لذلك اور وہ حال جو اس کے لیے داعی ہے اس طرف بلانے والا ہے نسبت الخیر الیہ سبحانہ فی الثانیتی خیر کی نسبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف کرنا ہے دوسرے میں. ومنع نسبت الشر الیہ اور اللہ کی طرف شر کی نسبت کو روکنا ہے فی الاولی پہلے میں. وینحصر الکلام اور کلام منحصر ہے علی ھذا العلم اس علم میں فی ثمانیۃ ابواب و خاتمۃ آٹھ ابواب اور خاتمہ میں. اچھا جی مقدمہ سے فارغ ہوئے. مقدمہ میں فصاحت اور بلاغت کا بیان تھا. فصاحت اور بلاغت کے بیان سے فارغ ہونے کے بعد مقصود کو شروع کر دیا. مقصود ہمارا علم بلاغت ہے اور میں نے عرض کر دیا تھا کہ علم بلاغت تین شاخوں پر تین حصوں پر مشتمل ہے. ان کو فنون ثلاثہ کہا جاتا ہے. فنون ثلاثہ میں سے جو پہلا فن ہے وہ ہے علم معانی. پہلا علم یا پہلا فن وہ کیا ہے بیٹا؟ علم المعانی ہے. دوسرا فن آگے ہم پڑھیں گے معانی کے بعد بیان ہے. اور تیسرا فن جو آخر میں ہے علم بدیع ہے. تو علم المعانی سے فنون ثلاثہ میں سے پہلا فن علم معانی کا بیان ہے. فنون ثلاثہ میں سے پہلا فن علم معانی کا بیان ہے. علم معانی کی تعریف کیا ہے؟ آسان الفاظ میں علم معانی وہ علم ہے کہ جس کے ذریعے سے عربی الفاظ کے ان احوال کی معرفت حاصل ہوتی ہے کہ جن احوال کے ذریعے سے کلام کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے. سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ عربی الفاظ کے ان احوال کی معرفت کا علم ہے
کہ جن احوال کے ذریعے سے ان الفاظ کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے۔ دیکھیں مقتضی اور حال پہلے آپ نے پڑھا ہے، ایسے احوال، ایسے حالات کہ جن کے ذریعے سے الفاظ کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے، یہ ہمیں علم معانی سکھاتا ہے۔ علم معانی کون سا علم ہے؟ علم معانی وہ علم ہے جن میں عربی الفاظ کے ان احوال کی پہچان حاصل ہوتی ہے۔ کس چیز کی پہچان حاصل ہوتی ہے؟ عربی الفاظ کے احوال کی پہچان حاصل ہوتی ہے، بہا یطابق مقتضی الحال، کہ ان احوال کے ذریعے سے ان الفاظ کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ یہاں تک علم معانی کی تعریف سمجھ میں آ گئی؟ علم معانی وہ علم ہے جس کے ذریعے سے عربی الفاظ کے ان احوال کی پہچان حاصل ہوتی ہے کہ جن احوال کے ذریعے سے ان الفاظ کو مقتضی حال کے مطابق بنایا جاتا ہے۔ آگے فرمایا فتختلف صور الکلام لاختلاف الاحوال، احوال کے مختلف ہونے کی وجہ سے کلام کی صورتیں بھی مختلف ہوں گی۔ احوال اگر مختلف ہوئے تو کلام کی صورتیں بھی کیا ہوں گی؟ مختلف ہوں گی۔ آپ لوگوں نے پیچھے مقتضی حال میں اس کی پوری وضاحت آپ نے پڑھی ہے، دیکھیں اگر وہاں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر حال مدح والا ہے تو کلام کی صورت کیا ہوگی؟ اطناب والی ہوگی۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ اگر حال ذکاء مخاطب ہے تو کلام کی صورت کیا ہوگی؟ ایجاز والی ہوگی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ حال کے بدلنے کی وجہ سے کلام کی صورتیں بھی کیا ہوں گی؟ بدل جائیں گی۔ حال کے بدلنے کی وجہ سے کلام کی صورتیں بھی کیا ہوں گی؟ بدل جائیں گی۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ اچھا جی، اب دیکھیں ذرا، مثال ذلک قوله تعالی، اس کی مثال اللہ تعالی کا یہ قول ہے۔ کس کی مثال؟ احوال کے مختلف ہونے کی وجہ سے کلام کی صورتیں بھی کیا ہوں گی؟ مختلف ہوں گی۔ اس کی مثال اللہ تعالیٰ کا یہ قول پیش فرمایا ہے، جنات کا قول کہ جنات نے، یہ جنات جو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے آسمانوں پہ جایا کرتے تھے، اور اللہ کی طرف سے جو فیصلہ ہوتا تھا وہ فرشتے آپس میں اس مسئلے کو ڈسکس کیا کرتے تھے کہ آج اللہ کی طرف سے فلاں فیصلہ ہوا ہے، فلاں فیصلہ ہوا ہے۔ تو آسمان دنیا والے جو فرشتے ہیں وہ آپس میں اس بات کا تذکرہ کرتے تھے، اور یہ شیاطین اوپر جا کر کیا کرتے تھے؟ سنتے تھے۔ ان میں سے کوئی ایک آدھی بات ان کے کانوں تک پہنچتی تھی، اس کو لے کر واپس اپنے کاہنوں کے پاس آتے تھے، جو لوگ جنات کی مدد سے غیبی خبریں بتاتے ہیں، ان کے پاس آ کر ان کو بتاتے تھے کہ دنیا میں فلاں معاملہ ہونے والا ہے، اور وہ کاہن لوگوں کو بتاتے تھے کہ آگے یہ معاملہ ہونے والا ہے۔ 100 جھوٹ اس کے ساتھ ملاتے تھے۔ اب دیکھیں، ایک بات سچی ہوتی تھی جو فرشتوں نے بتائی ہوتی تھی اور جنات نے اس کو سنا ہوتا تھا، تو اس کی وجہ سے ان کے باقی 99 جھوٹ پر بھی لوگ کیا کرتے تھے؟ اعتماد کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تو یہ جو جنات ہیں ان کے آسمانوں پر داخلہ کیا کر دیا گیا؟ بند کر دیا گیا۔ شہاب ثاقب جو ہے نا، ان کے ذریعے سے ان کو مارا گیا۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِ لَا نَسْمَعُ، وہ آیت جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے ذہن میں ہے، سورۃ الجن کی، کہ یہ جنات جو ہے نا اوپر جاتے تھے لیکن یہ کہنے لگے کہ یار ہم اوپر نہیں جا سکتے ہیں۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ اور جب اوپر جاتے ہیں تو پھر شہاب ثاقب کے ذریعے سے ہماری پٹائی ہوتی ہے، ہمیں واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ اب دیکھو، جاؤ دنیا میں پھرو کہ دنیا میں کیا معاملہ پیش آیا ہے۔ اس وقت بعض جنات نے یہ آپس میں کہا کہ ہمیں جو اوپر جانے سے روکا گیا ہے، جو شہاب ثاقب کے ذریعے سے ہمیں مار کر واپس بھیجا گیا ہے، آسمانوں میں کوئی بڑا فیصلہ ہو چکا ہے جو ہم سے چھپایا جا رہا ہے۔ آسمانوں میں کوئی بڑا فیصلہ ہو چکا ہے جو ہم سے کیا جا رہا ہے، چھپایا جا رہا ہے۔ اور اس فیصلے کے بارے میں آگے کیا کہا؟ وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ زمین والوں کے ساتھ کسی شر کا ارادہ کیا گیا ہے، کہ ان کو کسی فتنے میں مبتلا کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے۔ ام اراد بهم ربهم رشدا، یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بلائی کا ارادہ کیا ہے۔ آیت کو دوبارہ دیکھیں، اس میں کلام کی دو مختلف صورتیں ہیں۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، یہ کلام کی ایک صورت ہے،
ام سے پہلے ہے، کس سے ہے؟ ام سے پہلے. اراد بہم ربہم رشدا، یہ کلام کی دوسری صورت ہے جو ام کے بعد ہے. کلام کی یہ دو صورتیں سمجھ میں آئیں؟ دیکھیں نا، آسان الفاظ میں ایک ام سے پہلے والا جملہ ہے اور دوسرا ام سے بعد والا جملہ ہے، دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں. کیوں؟ فَإِنَّمَا قَبْلَ أَمْ صُورَةٌ مِّنَ الْكَلَامِ، ام سے پہلے والا جو جملہ ہے وہ کلام کی ایک صورت ہے. تُخَالِفُ صُورَةً مَّا بَعْدَهَا، جو ام کے بعد والی صورت سے مختلف ہے. سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ مختلف کیسے ہے؟ لِأَنَّ الْأُولَى فِيهَا فِعْلُ الْإِرَادَةِ مَبْنِيٌّ لِلْمَجْهُولِ، اس لیے کہ کلام کے پہلے حصے میں فعل ارادہ مبنی للمجهول ہے. وَالثَّانِيَةَ فِيهَا فِعْلُ الْإِرَادَةِ مَبْنِيٌّ لِلْمَعْلُومِ، اور کلام اور ام کے بعد والا جو جملہ ہے، جو دوسرا جملہ ہے، اس میں فعل ارادہ مبنی للمعلوم ہے. دیکھیں ذرا، میں اس کے آسان کر کے آپ کو وضاحت کرتا ہوں. جملے کو دیکھیں، قرآن کی آیت کو دیکھیں. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ، اریدا میں فعل ارادہ ہے کہ نہیں؟ اراد یرید ارادتن، اراد یرید ارادتن فہو مرید و اریدا. سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اریدا فعل مجھول ہے کہ نہیں ہے؟ دیکھیں، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ، فعل ارادہ کیا ہو گیا؟ مبنی للمجھول ہو گیا. آسان کر کے یہ بتانا چاہیے تھا کہ پہلے والے جملے میں فعل ارادہ مجھول ہے، انہوں نے مبنی للمجھول کہا تو آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی بات آئے گی کہ یہ مبنی للمجھول کیا بلا ہے؟ مبنی للمجھول یہی فعل مجھول ہے، اچھا اس میں اور کوئی بات نہیں ہے. دوبارہ بتاتا ہوں، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، اُرِيدَ فعل ارادہ ہے اور کیا ہے بیٹا؟ مجھول ہے. سمجھ میں فعل مجھول ہے کہ نہیں ہے؟ فعل مجھول ہے، بالکل فعل مجھول ہے. واحد مذکر غائب فعل ماضی مجھول ہے، باب افعال سے ہے. آگے دیکھیں، فِي الْأَرْضِ، ام کے بعد دیکھیں، ارادہ فعل معلوم ہے کہ نہیں ہے؟ اس کو مبنی للمعلوم کہا ہے. مبنی للمعلوم کہنا کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، فعل معلوم کہتے تو بات پوری ہو جاتی تھی. اب دیکھیں، ام اراد بہم ربہم رشدا، یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا. ارادہ میں فعل ارادہ کیا ہے بیٹا؟ فعل معلوم ہے. اب دیکھیں، ایک جگہ ایک ہی فعل کو مجھول لانا اور دوسری جگہ اسی فعل کو معلوم لانا، کلام کی مختلف صورتیں ہو گئیں کہ نہیں ہوئیں؟ مختلف ہوئیں، کہ کلام کی ایک صورت میں فعل مجھول ہے اور کلام کی دوسری صورت میں فعل کیا ہے؟ معلوم ہے، حالانکہ بات ایک ہی ہے. سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ اب میں دوبارہ بتاتا ہوں. دیکھیں ذرا، ہم نے کہا تھا کہ احوال کے مختلف ہونے سے کلام کی صورتیں بدل جاتی ہیں. مثال اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، اور ہم نہیں جانتے کہ کیا زمین والوں کے ساتھ کسی شر کا ارادہ کیا گیا ہے. لا اريد بمن في الارض فعل مجهول. ام اراد بهم ربهم رشدا، یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بلائی کا ارادہ کیا ہے. سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ اب دیکھیں ذرا، ام سے پہلے والی کلام کی صورت ام کے بعد والے کلام کی صورت سے مختلف ہے. سمجھ میں آئی بیٹا؟ کیونکہ ام سے پہلے والے کلام میں اریدا فعل ارادہ مجھول ہے، ام کے بعد والی صورت میں ارادہ فعل ارادہ کیا ہے بیٹا؟ معلوم ہے. تو کلام کی صورتیں مختلف ہوئیں کہ نہیں ہوئیں؟ کلام کی صورتیں مختلف ہوئیں. ام سے پہلے والی صورت مجھول ہے اور ام کے بعد والی صورت معلوم ہے. مجھول اور معلوم دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ بالکل ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہ دونوں صورتیں کیا ہو گئیں؟ مختلف ہو گئیں. مختلف کیوں ہو گئیں؟ اس لیے کہ اس میں حال مختلف ہے. حال کیا ہے؟ مختلف ہے. انہوں نے مشکل کر کے بتا دیا، میں آپ کو آسان کر کے انشاءاللہ بتا دوں گا. والحال الداعی لذلک نسبۃ الخیر الیہ سبحانہ و تعالیٰ فی الثانیتی، اور حال کیا ہے؟ دیکھیں نا، آپ نے پڑھا تھا کہ حال جو ہے نا وہ داعی ہوتا ہے، متکلم کو اپنا کلام مخصوص صورت میں لانے پر کیا کرتا ہے؟ آمادہ کرتا ہے. اور یہاں پہ آمادہ کرنے والا حال کیا ہے؟ نسبۃ الخیر الیہ سبحانہ فی الثانیتی، جو کلام کی دوسری صورت ہے اس میں خیر کی نسبت کو اللہ کی طرف کرنا ہے.
سمجھ میں آئی؟ ومنع نسبت الشر الیہ فی الاولا، اور کلام کی پہلی صورت میں شر کی نسبت کو اللہ کی طرف کرنے سے روکنا ہے، شر کی نسبت کو اللہ کی طرف کرنے سے کیا کرنا ہے؟ روکنا ہے۔ اب دیکھیں ذرا، یہاں آپ کو سمجھ میں نہیں آیا، دوبارہ واپس جائیں آیت میں، میں آپ کو آیت میں سمجھاتا ہوں۔ آیت میں دیکھیں، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، دیکھیں زمین والوں کے ساتھ شر کا ارادہ ہے یا خیر کا ارادہ ہے، فیصلہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ کی طرف سے ہے۔ فیصلہ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے ہے۔ لیکن شر کی نسبت براہ راست اللہ کی طرف کرنے سے اللہ کی ذات میں گستاخی کا شائبہ تھا، سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ اس لیے کلام کے پہلے حصے میں کیا کیا؟ اریدہ فعل ارادہ کو مجہول ذکر کیا۔ دیکھیں نا، اگر زمین والے کے ساتھ شر کا ارادہ کیا گیا ہے، ارادہ اور فیصلہ کس کا ہے؟ اللہ کا ہے، سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ لیکن کلام کو کیسے جنات نے مقتضائے حال کے مطابق زبردست کلام کیا، سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ جنات نے مقتضائے حال کے مطابق زبردست کلام کیا، معلوم ہوتا ہے کہ وہ جنات بڑے بلیغ تھے، بڑے فصیح تھے، بڑے ماہر تھے، سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ بلغا میں سے تھے۔ دیکھیں ذرا، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، کلام کے پہلے حصے میں فعل ارادہ کو مجہول اس لیے ذکر کیا کہ حال یہ تقاضا کر رہا تھا۔ حال کیا تقاضا کر رہا تھا؟ کہ اس میں شر کی نسبت کو اللہ کی طرف براہ راست کر کے، اگر فعل کو معلوم ذکر کر کے لفظ اللہ کو اس کے لیے فاعل بناتے، تو پھر کیا تھا؟ یہ مقتضائے حال کے خلاف تھا، کیونکہ شر کی نسبت براہ راست اللہ کی طرف ہو جاتی، اور شر کی طرف براہ راست، شر کی نسبت براہ راست اللہ کی طرف کرنا، یہ اللہ کی ذات میں ایک گستاخی کے مترادف تھا۔ اس لیے جنات نے اس گستاخی سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے شر کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی، شر کو فعل مجھول ذکر کیا کہ اس کا فاعل معلوم نہیں ہے۔ کیسا زبردست کلام ہے، کیسا زبردست مقتضائے حال کے مطابق ہے۔ کلام کے دوسرے حصے میں کس کا ذکر تھا؟ خیر کا ذکر تھا۔ رشد یہاں پہ خیر کے معنی میں، خیر کا ذکر تھا، اور خیر کی نسبت اللہ کی طرف کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ زبردست مدح ہے۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ تو لہٰذا دوسرے جملے میں خیر کی نسبت اللہ کی طرف براہ راست کرنے کے لیے فعل ارادہ کو معلوم ذکر کیا، اور ربہم کو اس کے لیے فاعل یہاں پہ ظاہر ذکر کیا۔ سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ دیکھیں نا بیٹا، کلام کی جو پہلی صورت ہے اس میں منع الشر، منع نسبت الشر الی اللہ، یہ حال ہے۔ منع نسبت الشر الی اللہ یہ کیا ہے بیٹا؟ حال ہے، اور اس حال کا تقاضا یہ تھا کہ یہاں پر فعل ارادہ کو مجہول ذکر کیا جائے، تو مجہول ذکر کیا۔ سمجھ میں آئی بیٹا؟ کلام کی جو دوسری صورت ہے، ام کے بعد والی صورت ہے، اس میں نسبت الخیر الی اللہ ہے۔ کیا ہے بیٹا؟ نسبت الخیر الی اللہ ہے۔ تو لہٰذا نسبت الخیر الی اللہ یہ حال ہے، اور اس حال کا تقاضا یہ ہے کہ یہاں پہ فعل ارادہ کو معروف ذکر کیا جائے، اور ربہم کو اس کے لیے کیا بنایا جائے؟ فاعل بنایا جائے۔ سمجھ میں آئی بات کہ نہیں آئی؟ اب دیکھیں کیسا زبردست جو ہے نا جنات کا کلام ہے، مقتضائے حال کے مطابق ہے۔ سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ آگے فرمایا، وینحصر الکلام علی ھذا العلم فی ثمانیۃ ابواب وخاتمہ، اور یہ جو ہمارا علم معانی ہے، علم معانی میں جو ہم کلام کریں گے وہ آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ میں کیا ہوں گے؟ منحصر ہوں گے۔ گویا کہ علم معانی کی ہماری جو بحث ہے وہ آٹھ ابواب اور خاتمہ پر مشتمل ہوگا۔ آٹھ ابواب اور خاتمہ پر کیا ہوگا؟ مشتمل ہوگا۔ ارباب الاول فی الخبری والانشائی سے انشاءاللہ کیا کریں گے؟ شروع کریں گے۔